السلام علیکم ڈیئر ویورز یہ ٹاپک بہت زبردست ہے کہ نماز پڑھو اس سے پہلے کہ تمہاری نماز پڑھی جائے بہت اچھا ٹاپک ہے ضرور سنیے گا آئی ہوپ کہ اگر کوئی اس کو سن لے گا تو انشاءاللہ اس کی نماز نہیں چھوٹے گی دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے تمام جتنی بھی عادتیں کے حکام ہیں وہ اس وقت نازل کیے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم زمین پر تھے لیکن نماز اتنی امپورٹنٹ ہے کہ اللہ تعالی نے آسمان پر بلا کے معراج کے وقت ایک گفٹ دیا پہلا پوائنٹ دوسرا آپ یہ دیکھیں کہ اگر ایک بڑا افسر کسی انسان کو اپنے ماتحت کو کہتا ہے کہ تم نے یہ کام کرنا ہے فار ایگزامپل وہ کہتا ہے کہ تم نے آٹھ بجے آنا ہے پھر دو منٹ بعد کہتا ہے تم نے کل آٹھ بجے آنا ہے وہ گا کہ جی سر بالکل پہنچ جاؤں گا پھر وہ کہتا ہے تم نے کل آٹھ بجے آنا ہے تم نے کل آٹھ بجے آنا ہے تو کہتا ہے سر آپ فکر نہیں کریں میں انشاءاللہ پہنچ جاؤں گا تو اگر وہ نہیں پہنچتا تو افسر کتنا ناراض ہوگا تو اب یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں نماز کے بارے میں سات سو دفعہ حکم دیا ہے تو اتنی امپورٹنٹ ہے نماز سات سو دفعہ کہا کہ بھئی نماز پڑھو نماز پڑھو نماز قائم کرو نماز قائم کرو اور پھر خالی سات سو دفعہ حکم دے کے خاموش نہیں ہوئے اللہ تعالیٰ ہر نماز سے پہلے اللہ تعالیٰ دوبارہ ریمائنڈ کرواتے ہیں دوبارہ یاد دلاتے ہیں اذان ہوتی ہے نا ٹھیک ہے حیال حیال او نماز کی طرف او فلاح کی طرف یعنی بار بار اللہ تعالیٰ اس پر اس کو یاد بھی دلا رہے ہیں کہتے ہیں کہ جس جگہ پہ آپ نماز پڑھتے ہو نا نمبر ون ایک تو زمین کا وہ حصہ زمین کے تمام دوسرے حصوں پر فخر کرتا ہے کہ میرے اوپر یہ نماز پڑھ رہا ہے دوسرا زمین اس کو کہتی ہے کہ تم میرے اوپر نماز پڑھ رہے ہو جب تم میرے اندر آؤ گے میں تمہارے سارے نخرے اٹھاؤں گی ایسے نخرے اٹھاؤں گی جس طرح دلہن کے نخرے اٹھائے جاتے ہیں جس جب انسان نماز پڑھ رہا ہوتا ہے تو کہتے ہیں کہ اس نمازی کے سر سے لے کر آسمان تک تمام جگہ پہ فرشتے اس کو گھیر لیتے ہیں اور اس کی نماز دیکھتے ہیں اس کی نماز سنتے ہیں اور کہتے ہیں جب انسان اکیلا انسان میدان میں اکیلا ہے اذان دیتا ہے پھر نماز پڑھتا ہے تو اس کے پیچھے ستر ہزار فرشتے اس کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نماز کے لیے تیاری کرتے تو کہتے کہا جاتا ہے کہ ایسے تیاری کرتے جیسے کسی فنکشن پہ جانا ہو کسی بہت بڑی پارٹی میں جانا ہو یا کسی بادشاہ سے ملنے کے لیے انسان جیسے تیار ہوتا ہے ایسے تیار ہوتے تھے وہ کہتے تھے کہ ہم نے نماز میں اللہ تعالی سے ملنا ہے تو ہمیں اس طرح تیاری کرنی ہے ایک بہت بڑے بزرگ اللہ والے گزرے حضرت حاتم زاہد کہتے ہیں کہ جب وہ نماز کے لیے تیاری کرتے تو بہت اچھی طرح آرام سے وضو کرتے اس کے پاس اس کے بعد مسلح پر کھڑے ہوتے پھر یہ تصور کرتے کہ میرے سامنے خانہ کعبہ ہے اور جو مقام ابراہیم ہے وہ میرے سینے تک آ رہا ہے قدم میرے پلسرات پر ہیں میرے دائیں طرف جنت ہے بائیں طرف میری دوزخ ہے اور ملک الموت میرے پیچھے ہے اور پھر وہ نماز پڑھتے بتائیں وہ نماز کیسی ہوگی اور یہ سوچ کے پڑھتے کہ یہ میری آخری نماز ہے کہ بس میری روح قبض ہو جائے گی نماز معاف نہیں ہے اگر آپ کھڑے ہو کے نہیں پڑھ سکتے بیٹھ کے پڑھے بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتے لیٹ کے پڑھے لیٹ کے بھی نہیں پڑھ سکتے تو اشارے سے نماز پڑھے نماز کی معافی نہیں ہے اور نماز کو ہم نے پرائرٹی دینی ہوتی ہے امپورٹنس دینی ہوتی ہے ایک جگہ آ, میں نے پڑھا آ, کہ اگر آپ ایک نماز لیٹ کر کے پڑھتے ہو وقت پہ نہیں پڑھی آپ نے لیٹ کی اس کو قضا کر لیے تو ایک نماز کو قضا کرنے کا جو گناہ وہ تقریباً پونے تین کروڑ سال آگ میں جلنے کے برابر ہے اور تو پھر جب نماز جو پڑھتے ہیں اس کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں کیا کہ بربادی ہے ان نمازیوں کے لیے جو نمازوں سے غفلت برتتے ہیں تو غفلت یہی ہے کہ آپ نماز کو پرائٹک نہیں دے رہے غفلت یہی ہے کہ آپ نماز نماز میں بہت زیادہ خیالات آ رہے ہیں غفلت یہی ہے کہ نماز کو ہی بالکل نہیں دے رہے باقی چیزوں کے امپورٹنس جو نام دے رہے ہوتے قیامت میں آواز آئے گی کہ اہل کرم آئیں اور جنت میں داخل ہو جائیں پتہ چلے گا اہل کرم وہ ہے جو دنیا میں نماز قائم کرتے تھے قیامت میں سب سے پہلا سوال نماز کے بارے میں ہوگا اور یہ بھی کہ مسلمان اور کافر کے درمیان فرق کرنے والی چیز نماز ہے اس کا مطلب یہ کہ اگر نماز پڑھتے ہیں تو کافر نماز پڑھتے ہیں تو مسلمان ہیں، نماز چھوڑتے ہیں تو کافر ہیں اور کہتے ہیں جب آپ ایک نماز چھوڑتے ہیں نا تو دوزہ کے دروازے پر آپ کا نام لکھ دیا جاتا ہے گویا یہ دوزخ آپ کی ملکیت ہو گئی اب اور جب جنت والے جنت میں چلے جائیں گے دوزخ والے دوزخ میں چلے جائیں گے تو جنت والے کچھ ان کو اپنے کچھ دوست یاد آئیں گے کوئی رشتے دار یاد آئیں گے کہ وہ جنت میں نظر نہیں آ رہے تو اللہ تعالیٰ سے پوچھیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کے سامنے کھڑکی کھول دے گا دوزخ کی وہ دوزخ میں چل رہے ہوں گے تو جب ان سے پوچھیں گے اپنے دوستوں سے رشتہ داروں سے کہ تم دوزخ میں کیوں آ گئے تو کہیں گے کہ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے کہتے ہیں جب آپ نماز نہیں پڑھتے تو اسلام میں آپ کا حصہ نہیں رہتا پھر انسان فار ایگزامپل اس نے فجر کی نماز نہیں پڑھی قیام قبر میں ایک سانپ اس پر مسلط کر دیا جائے گا اس کا نام ہوگا اشجا وہ سانپ اتنا زہریلا ہوگا کہتے ہیں کہ اگر وہ دنیا میں ایک پھنکار مار دے تو قیامت تک زمین پر سبزہ نہیں اگے گا وہ اتنا زہریلا سانپ ہوگا بہت بڑا سانپ ہوگا وہ فجر سے لے کر زہر تک انسان کو ڈنگ مارتا رہے گا اور اگر اس نے زہر کی نماز پڑھ لی تو زہر سے اثر تک رک جائے گا اور اگر اس نے نہیں پڑھی تو پھر زور سے تک ڈھنگ مارتا رہے گا اور بے نمازی کے قبر میں اس کے نیچے جو آگ کا بچھونا بچھا دیا جائے گا اور ایک فرشتہ اس پر مسلط ہو جائے گا جس کا پاس بہت بڑا گرز ہوگا اور جب اس کو گرز مارے گا تو انسان ستر ہاتھ نیچے زمین میں دھو دھنس جائے گا پھر اوپر آئے گا پھر گرز مارے گا بس اس کو یہ سزا ملتی رہے گی اور جو نماز نہیں پڑھتے نیک لوگوں کی دو میں بھی اس کا حصہ نہیں ہوتا اور اس انسان کو جو نماز نہیں پڑھتا اس کو ذلت کے ساتھ موت آئے گی اور اتنا پیاسا ہوگا کہ اگر وہ ساتوں سمندر کا پانی پی جائے تب بھی اس کے پیاس نہیں بجھے گی اور قبر میں جب انسان جو انسان نماز نہیں پڑھتا کہتے ہیں کہ ایک دائیں طرف کی پسلیاں بائیں طرف میں اور بائیں طرف کی پسلیاں دائیں طرف میں گھس گھسا دی جائیں گی ایسے یعنی اس انسان کو سزا ہوگی جو نماز نہیں پڑھتا حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ Uh, یعنی یہ فرماتے ہیں کہ بے نمازی کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن نہ کرو بے نمازی کی نماز جنازہ نہ پڑھاؤ وہ کہتے ہیں بے نمازی جب انسان نماز پڑھتا ہے اس کا نکاح ہی ٹوٹ جاتا ہے اور ایک جو اور جگہ حدیثوں میں ہے کہ کتا ڈاگ یہ کہتے ہیں یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے مجھے ڈاگ بنایا خنزیر نہیں بنایا اور خنزیر جس کے بارے میں ہم لوگ مطلب اتنی نفرت کرتے ہیں کہ کوئی حد نہیں وہ خنزیر کہتا ہے کہ یا اللہ تیرا شکر ہے خنزیر بنائے بے نمازی مسلمان تو نہیں بنایا تو اندازہ کرے کہ نماز کتنے کی, کی امپورٹنٹ ہے اور بے نمازی کے لیے کتنا سخت گناہ اور وعید ہے اور یہ کہا جاتا ہے کہ دوزہ کے نا سات طبقے ہیں پہلے طبقے میں وہ مسلمان ہوں گے جن کو اللہ تعالیٰ تھوڑی سی سزا کے بعد پھر ان کو چھوڑ دے گا اور اس کے بعد دوسرے طبقے میں مسلمان یہودی ہوں گے تیسرے طبقے میں عیسائی ہوں گے پھر چوتھے طبقے میں سابی ہوں گے پانچویں اور چھٹے طبقے میں غیر مسلمان ہوں گے جو غیر مسلم ہوں گے اور ساتویں طبقے میں منافق ہوں گے اور یہ جو سات طبقے ہیں ان سات طبقوں کے نیچے جب ان کی آگ تھوڑی سی مدہ ہونے لگتی ہے تو اس کے نیچے ایک سوراخ ہے ہول ہے اس ہول کو اللہ تعالی تھوڑا سا کھولتے ہیں اور اتنا چھوٹا سوئی کے ناکے کے برابر کھولتے ہیں تو اتنی اس میں سے گرمی آتی ہے کہ کے ساتھ کے ساتھ طبقے دوبارہ بھگ کر کے روشن اور گرم ہو جاتے ہیں اور بے نمازی مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ اس سوراخ کے اندر جو جگہ ہے جہاں پہ آ گئے جہاں اتنی سخت آ گئے کہ کوئی حد نہیں وہاں پہ رکھیں گے اللہ تعالیٰ تو یہ جو نماز ہے یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے اگر آپ ایک نماز پڑھ کے آپ کو اگلی نماز کی توفیق مل گئی تو سمجھ لیجیے گا آپ کی یہ نماز قبول ہو گئی ورنہ قبول نہیں ہوئی اور اگر آپ اپنی نماز سے خود مطمئن ہوتے ہیں، آپ کا دل مطمئن ہو جاتا ہے کہ میں نے نماز کے ساتھ انصاف کیا ہے اس کا مطلب ہے نماز واقعی قبول ہو گئی اور نماز کے بارے میں آخری بات کہ کہتے ہیں اللہ آپ سے فرمایا اس کا مفہوم ہے کہ نماز میں چوری نہ کرو فرمایا چوری کیسے ہوتی ہے نماز کی فرمایا کہ رکو و سجود اب صحیح طرح نہیں کرتے رکو میں صحیح طرح جھکے نہیں اور جلدی سے کھڑے ہو گئے سجدے میں صحیح طرح آپ نے سر نہیں رکھا پاؤں کی جو, جو بھی اینگل بنانا ہے وہ اینگل نہیں بنایا جہاں تیلیاں رکھنی وہاں تیلیاں نہیں رکھی یعنی صحیح طریقے سے جو سننا طریقہ ہے ویسے آپ نہیں پڑھیں گے تو رکو و سجود کی چوری ہوگی تو اتنی امپورٹنٹ چیز ہے نماز اور ہم لوگ سب سے لیسٹ امپورٹینس ہم نماز کو دیتے ہیں تو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ میری باتیں ضرور سمجھ آئی ہوں گی تو میں بھی آپ بھی ہم سب کوشش کریں کہ کبھی ہم نماز نہ چھوڑیں کیونکہ کہا جاتا ہے بزرگان دین فرماتے ہیں کہ نماز کا سب سے پہلا حساب کتاب نماز کا ہوگا اگر آپ نماز میں پاس ہو گئے تو بہت امید ہے کہ آپ باقی چیزوں میں بھی پاس ہو جائیں گے اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو ضرور اس کو آگے شیئر کیجیے گا تاکہ سب لوگ نمازی بن سکیں بہت شکریہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ